आप कितना सहमत हैं इससे? एक्चुअली हमें एक्सपेक्टेशन थी कश्मीर इकनॉमिक अलाइंस को 8 जून को पूरे जितने भी मार्केट है हमारे कश्मीर में वो ओपन हो जाएगा, जितना भी ट्रांसपोर्ट सेक्टर है हमारा वो एक्टिवेट हो जाएगा 8 जून के बाद। मगर बदकिस्मती की बात है, मेरे ख्याल से जो गाइडलाइन थी WHO की या दिल्ली सरकार की, मेरे ख्याल से स्टेट की सरकार ने उस पर अमल नहीं की। लिहाजा करके 8 जून के बाद भी तसज्जुब का शिकार है यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन कि हमें मार्केट खोलना है बंद रखना है। एक डिसीजन लेना चाहे यहाँ की सरकार को, अगर मार्केट ओपन करनी है ओपन करिए, अगर बंद रखना है बंद कीजिए आप। लिहाजा करके हमें एक्सपेक्टेशन है आगे जो मीटिंग होगी कश्मीर में, चाहे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हो चाहे स्टेट लेवल पर मीटिंग हो, मेरे ख्याल से इन 2 दिनों 3 दिनों में मार्केट ओपन होना चाहिए, क्योंकि बहुत लॉस है कश्मीरी बिजनेसमैनों का कश्मीर में। इससे पहले भी 5 अगस्त का जो हमारा लॉस है, बहुत बड़ा लॉकडाउन रहा कश्मीर में कर्फ्यू के हवाले से कम 18,000 करोड़ के करीब हमारा लॉस था उस टाइम। जो अब लॉकडाउन रहा कोविड-19 के हवाले से कम 75 दिनों का लॉकडाउन अभी तक रहा कश्मीर में, उसमें भी करीबन 10,000 करोड़ के करीब हमारा लॉस है। अभी तक जो हमारी कैलकुलेशन है कश्मीर में जो हमारा बिज़नेस लॉस है मुख्तलिफ़ सेक्टरों में, चाहे यहाँ के दुकानदार साहिबान हो, यहाँ का हार्टिकल्चर हो, यहाँ का ट्रांसपोर्ट सेक्टर हो, जितने भी यहाँ ठेकेदार साहिबान हो, कम से कम 28,000 करोड़ के करीब हमारा अभी तक लॉस है। हमें अब एक्सपेक्टेशन थी, क्योंकि लॉकडाउन 4 में भी जितनी भी दिल्ली में हिंदुस्तान में स्टेटें थी उनको डील दी गई। लॉकडाउन 5 में हमें यही एक्सपेक्टेशन थी, हमारे दुकान ओपन हो जाएगा, हमारा बिज़नेस स्टार्ट हो जाएगा, हमारा ट्रांसपोर्ट स्टार्ट हो जाएगा, हमारी हार्टिकल्चर के साइड से जितनी भी एक्टिविटीज़ है वो स्टार्ट हो जाएगी, ताकि जो यहाँ पर इकानमी यहाँ की ख़त्म हुई पिछले 1 साल से वो पटरी पे आएगी, हमारा बिजनेसमैन काम स्टार्ट करेगा। मगर बदकिस्मती की बात है अभी तक भी कोई रिज़ल्ट हमें नहीं मिल रहा है सरकार की तरफ से, जिससे हम सेटिस्फाई हो जाएंगे, जिससे हम मुतमईन हो जाएंगे। अगर सरकार कल को डिसीजन लेती है शाम तक मत कोई आर्डर आएगा, तो सरकार की ये आदेश है कि गाइडलाइन को फॉलो करना है, SOPs को फॉलो है, ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं रखना है, तो आपकी रिप्रेजेंटेटिव या आपके साथ मिली तो आप क्या चाहेंगे कि कैसे फॉलो हो सकता है? एक्चुअली देखिए जी, यहाँ पर 10 डिस्ट्रिक्ट है कश्मीर में, 8 डिस्ट्रिक्ट रेड जोन करार दिए यहाँ की स्टेट सरकार ने, 2 डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर एक ऑरेंज जोन करार दिया यहाँ की सरकार ने, बांडी पोरा, ग्रीन जोन करार दिया गांदरबल यहाँ की सरकार ने। मगर रेड जोन के हवाले से भी एक गाइडलाइन है WHO की साइड से। रेड जोन के हवाले से गाइडलाइन है, अगर किसी जगह हॉट स्पॉट है, सख्त जहाँ पॉजिटिव तादाद ज़्यादा है, 300 मीटर के अंदर वहाँ की गवर्नमेंट को ये इलाका सीज़ करना है। हॉट स्पॉट इलाका जो है उस डिस्ट्रिक्ट में जितने भी हॉट स्पॉट्स हो गए उनको सील करना पूरी तरीके से। जो उसके हॉट स्पॉट के बाहर 300 मीटर के बाहर जो एरिया रहेगा उसमें बिज़नेस एक्टिविटीज़ स्टार्ट होनी चाहिए, उसमें दुकान खुलनी चाहिए, उसमें ट्रांसपोर्ट चलना चाहिए, जितनी भी एक्टिविटीज़ है बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से वो स्टार्ट होना चाहिए यहाँ पर वहाँ पर। मगर बदकिस्मती की बात है, गाइडलाइन ऑलरेडी है WHO की तरफ से भी, दिल्ली सरकार की तरफ से, यहाँ के गवर्नमेंट के लिए, यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। अगर बदकिस्मती की बात है अभी तक भी उस पर अमल क्या नहीं है, ये फॉलो नहीं करते हैं दिल्ली और स्टेट। वही बहुत बड़ी गैप है मेरे ख्याल से दिल्ली सरकार के दरमियान और J&K के दरमियान, वरना गाइडलाइन वहाँ से क्लियर है। हाँ, जो भी गाइडलाइन है SOP के हवाले से, WHO के हवाले से या दिल्ली सरकार के हवाले से, वो गाइडलाइन यहाँ का बिजनेसमैन फॉलो करेगा। उस गाइडलाइन में यही है, अगर कोई ऑटो रिक्शा निकालेगा उसको 2 सवारी मारनी है, अगर कोई बस लेके निकलेगा उसको 80 सवारी के बजाय 40 सवारी मारनी है, पैसेंजर सवारी, ताकि सोशल डिस्टेंस मेंटेन रहेगी। अगर किसी दुकानदार के पास 10 सेल्समैन है उसको 5 सेल्समैन रखने हैं, अगर किसी फैक्ट्री में 100 मजदूर है उसको 50 मजदूर रखने हैं। ये वहाँ की गाइडलाइन है। उस गाइडलाइन को तमाम बिजनेस कम्युनिटी मिनो अन फॉलो करेगी। अगर किसी टाइम किसी जगह लगेगा सरकार को नहीं बिज़नेस कम्युनिटी ने इस गाइडलाइन की वायलेशन की या उस गाइडलाइन को उसने फॉलो नहीं किया, सरकार को चाहे एक फ़ाइन रखना चाहिए सरकार को। अगर कोई इस गाइडलाइन को अगेंस्ट कुछ करेगा उसके खिलाफ एक्शन हो जाएगी, इसके खिलाफ जुर्माना हो जाएगा। क्योंकि ऑलरेडी डिजास्टर मैनेजमेंट के हवाले से
بہت قانون ہے اس گائیڈ لائن کے حوالے سے، اس قانون کو امپلیمنٹ کرنا چاہے یہاں کی سرکار کو، تبھی یہاں کا بزنس سٹارٹ ہو جائے. اگر کل کو کھلتا نہیں ہے، یہ مسلسل یہ لاک ڈاؤن چلتا رہتا ہے، تو آپ کے جو ٹریڈر ہیں وہ کتنی مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑے گا؟ میں کہہ رہا ہوں، میرے خیال سے جو ہماری انفارمیشن ہے آلریڈی 1 مہینہ پہلے جو ہماری انفارمیشن ہے کشمیر اکنامک الائنس کو، اس ٹائم بھی سفر کیا. 1 مہینے پہلے سے ہمارا ٹریڈر سفر ہو رہا ہے کشمیر میں، بہت سفر ہو رہا ہے اس وقت، چاہے ہمارا چھوٹا دکاندار ہو، چاہے بڑا بزنس مین ہو، چاہے یہاں کا ٹرانسپورٹ سیکٹر کی میں بات کروں گا. جو سب سے لاس زیادہ ہوا پچھلے 10 مہینوں سے یہاں کا ٹرانسپورٹ سیکٹر، ہمارے چھوٹے دکاندار جس کو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے مارکیٹوں کے حوالے سے، بینکوں کے حوالے سے. میرے خیال سے اگر یہ مارکیٹ اوپن نہیں ہوا، یہ ہماری بزنس ایکٹیویٹیز سٹارٹ نہیں ہوئی، میرے خیال سے 10 سال تک نہ ہمارا چھوٹا بزنس مین سنبھل سکتا ہے، نہ ہمارا ٹرانسپورٹ سیکٹر سنبھل سکتا ہے، نہ ہمارے بڑے دکاندار سنبھل سکتے ہیں اس سیٹ بیک کے حوالے سے، اگر یہاں کا بزنس سٹارٹ نہیں ہوا. لہٰذا کر کے آپ کی وسادت سے یہاں کی ایڈمنسٹریشن کو ہماری طرف سے اپیل ہے، کشمیر اکنامک الائنس کی طرف سے، آپ دلی کی جو گائیڈ لائن ہے اس کو آپ فالو کیجئے، کیونکہ آپ کو یہ میٹنگ لینے کی پھر ضرورت نہیں ہے. آلریڈی آپ کے پاس گائیڈ لائن پڑی ہوئی ہے WHO کی سائڈ سے، دلی سرکار کی سائڈ سے، اس چیز کو آپ فالو کیجئے. یہ کیا تضاد ہے؟ دلی میں ایک گائیڈ لائن، کشمیر میں ایک گائیڈ لائن. آپ دیکھیں یہاں پر اس وقت 35,000 کا سکور ہے دہلی میں پازیٹیو کیسوں کے حوالے سے، کم از کم 1,000 سے اوپر وہاں مر گئے کورونا وائرس کے وجہ سے. آپ دیکھیں مہاراشٹر کی پوزیشن، وہاں پر کم از کم 90,000 سے اوپر کیسز گئے پازیٹیو کیس کے حوالے سے. چائنا سے آگے نکل گیا مہاراشٹر اس وقت، مگر وہاں پر بھی ایک آڈ ایون کا طریقہ ان لوگوں نے امپلیمنٹ کیا وہاں کی سرکار نے. جس ٹائم دائیں سائڈ کا مارکیٹ کھل جائے گا، بائیں سائڈ کا مارکیٹ بند رہے گا. جب مارکیٹ بائیں سائڈ کا کھل جائے گا، دائیں سائڈ کا مارکیٹ بند رہ جائے گا. وہی میرے خیال سے وہ چیز اس کو یہاں پر امپلیمنٹ کرنا ہے. جب دلی کی سرکار اتنا پازیٹیو کیس آنے کے بعد بھی یہ فیصلہ لے سکتی ہے، جب مہاراشٹر کی سرکار اتنے پازیٹیو کیس، چائنا سے زیادہ پازیٹیو کیس آنے کے بعد یہ فیصلہ لے سکتی ہے، ہمارے سرکار میں بھی کیلیبر ہے یہاں پر، ہمارے ایڈمنسٹریشن میں بھی یہاں پر کیلیبر ہیں. ان کو بھی یہ ڈیسیژن لینا چاہے، تاکہ جو ہمارے بزنس کمیونٹی اس وقت تذبذب کا شکار ہے، ہمیں پتہ ہے ان کی حالات کیا ہے اس وقت. ان کے پاس بچوں کے لیے فیس نہیں ہے، ان کے پاس بینک کو دینے کے لیے اب کچھ نہیں ہے. ان کو جو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے اس وقت مارکیٹ میں، چاہے وہ باہر کا آؤٹ اسٹینڈنگ ہو، دلی کی یا جس سائڈ سے وہ ٹریڈ کرتے ہیں ہمارے بزنس میں، ان کے دینے کے لیے اب ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، تو کھانے کی تو بات نہیں. لہٰذا کر کے اس پہ سوچ وچار کر کے پھر سے میں آپ کے وسادت سے یہاں کی ایڈمنسٹریشن کو اپیل کروں گا، آپ اس میں سنجیدہ ہو جائے، تاکہ یہاں کا یہ بزنس ایکٹیویٹیز آپ سٹارٹ کیجئے، تاکہ جو یہاں کی اکانومی ڈسٹرائی ہوئی پچھلے 1 سال سے وہ پٹری پہ پھر آئے گی انشاءاللہ الرحمن. یہ دما رہے گا ہمارا بزنس، ہماری بزنس کمیونٹی بھی اس میں سیٹسفائی ہو جائے گی، کشمیر کے لوگ بھی یہاں پر سیٹسفائی ہو جائیں گے. شکریہ. میرا نام طاہر احمد ڈار ہے، میرا ایسوسیشن ٹریڈرز ایسوسیشن مجسمہ بازار ہے، اور ہم یہ سرکار سے اپیل کرنا چاہتے ہیں جو آپ نے یہ لاک ڈاؤن کیا ہے 19 مارچ سے، کہ ابھی تو ہم نے لاک ڈاؤن کیا ہے 5 اگست سے، مگر ہمیں 10 مہینے ہو گئے اس لاک ڈاؤن سے. اب یہ کووڈ-19 ہو گیا ہے، اب تو یہ 19 مارچ سے ہو گئے یہ لاک ڈاؤن، اب تو یہ 5واں لاک ڈاؤن ہے. انہوں نے تھوڑا گائیڈ لائن، تھوڑا ڈیل دی ہے. انہوں نے یہ ڈیل دی کہ تھوڑا SOP سے تھوڑا یہ فالو کیے، اور اس کو سینیٹائزر کو ماسک کیا دکانوں پہ رکھیے، اور دکانداروں کو سوشل ڈسٹینس رکھیے. کیوں؟ مگر ایک چیز ہے، ہم گورنمنٹ سے اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا ڈیل دیجیے 3-4 گھنٹے کے لیے. آپ کو کتنا نقصان ہوا ابھی تک، جو کہ 5 اگست کا لاک ڈاؤن الگ سے ہے، پھر یہ جو ہے کورونا وائرس؟ ہمیں 5 اگست سے 10 مہینے ہو گئے آج تک. لگ بھگ کتنا نقصان ہو گیا؟ ابھی تو کروڑوں میں نقصان ہو گیا. ہمارے بازاروں میں کروڑوں، ادھر ہول سیل بازار ہے، ادھر بہت سے چھوٹے بھی دکاندار ہیں، بڑے بھی دکاندار ہیں، ابھی تو بہت نقصان ہوا. اگر یہ لاک ڈاؤن کھلا ہو گیا تو ہم لوگوں سے، کسٹمر سے اپیل کرنا چاہتے ہیں آپ بھی تھوڑا اس پہ فالو کیجئے کہ سوشل ڈسٹینس، اور دکانداروں سے بھی ہم اپیل کرنا چاہتے ہیں کچھ سوشل ڈسٹینس رکھیے. کہ کسی کو 10 سیلس مین ہیں اس کو 4 رکھنے ہیں، یا کسی کو 10 کسٹمر آتے ہیں اس کو 3 ہی کرنے ہیں اٹینڈ. کیوں؟ سوشل ڈسٹینس رکھنے ہیں ہمیں یہی، اور سینیٹائزر رکھنے ہیں دکان پہ، اور ماسک بھی رکھنا ہے، اور کسٹمر کو بھی تھوڑا فالو کرنا ہے، اور دکاندار کو بھی فالو کرنا ہے.